बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अनवर गाजी और आप दर्स-ए-कुरान.com पर सीरत उन-नबी सीरीज़ देख रहे हैं। आज हमारा मौजू है नमाज। आप जानते हैं कि दीन इस्लाम की बुनियाद जिन 5 चीज़ों पर है उनमें से एक नमाज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज को मेराज कहा, मोमिन की मेराज क्या है, और नमाज तोहफ़ा है। नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, कलमा तय्यबा के बाद ये जो 4-5 चीज़ें हैं ये हर मुसलमान पर लाजिम है। कलमा तय्यबा पढ़ेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, हम मुसलमान हो जाएंगे। उसके बाद क्या? अस्सलात, नमाज हर मुसलमान पर, आकिल बालिग पर, ठीक है। और उसके बाद ज़कात है, ज़कात किस पर है? जो साहिब निसाब हो। रोज़ा साल में 1 मरतबा आता है, और इसी तरह फिर हज है जो इस्तात रखता हो। नमाज की अहमियत का अंदाज़ा इससे लगाएं कि जन्नत में एक दरवाज़ा है, ख़ास दरवाज़ा है जो सिर्फ़ नमाजियों के लिए है, वहाँ से नमाजी दाखिल होंगे। एक दरवाज़ा है सिर्फ़ रोज़ेदारों के लिए है। कुरान पाक का हम मुताला करें तो बेशुमार जगह पर नमाज की अहमियत का ज़िक्र है। सीरत तय्यबा का मुताला करें, सीरत तय्यबा की मेरे पास किताबें रखी हैं, मैं अभी मुताला कर रहा था, तो जितनी कसरत के साथ और अहमियत के साथ नमाज का ज़िक्र है, इतनी शायद किसी और चीज़ का ज़िक्र नहीं है। और इसका भी अंदाज़ा लगाएं, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से पर्दा फरमा रहे हैं तो उस वक़्त भी क्या करें? अस्सलात व मा मलकत ऐमानुकुम, नमाज का ख्याल रखना, मेरी उम्मत नमाज का ख्याल रखना। नमाज की अहमियत को उजागर करने के लिए कि ना, बचपन की आदत 55 तक जाती है। बचपन में अगर कोई अच्छी आदत बन जाए तो आहिस्ता आहिस्ता वो इबादत बन जाती है। तुर्की में मेरा 2 मरतबा जाना हुआ है, 2018 में और 2019 में। एक मरतबा 15 दिन के लिए तुर्की गए थे। तुर्क लोग अपने बच्चों की तरबियत कैसे करते हैं, हमने बिल इस्तिआब बगौर इसका जायज़ा लिया। इस्तांबुल से लेके इज़मीर तक और पूरे इलाकों में जाना हुआ। हमें मालूम हुआ कि बच्चों की तरबियत तुर्कों का ख़ास इम्तियाज़ है। वो समझते हैं कि अगर बच्चों की तरबियत अच्छी हो गई तो मुस्तकबिल के मेमार हमारे यही हैं। आप जानते हैं कि जब खिलाफत उस्मानिया का ख़ात्मा हुआ तो 70-80 साल तक तुर्कों पर हर किस्म की पाबंदी लगा दी रही। सेकुलर निज़ाम आ गया, अज़ान पर पाबंदी, नमाज पर पाबंदी, कुरान पर पाबंदी, तमाम इबादात पर पाबंदी, हत्ता कि रस्मुल ख़त तक तकसीम कर दिया गया। उनको अपना ईमान बचाना मुश्किल हो गया। आज से 25-26 साल पहले जब इस्लाम पसंद आए, तैयब अर्दगान आया, पहले वो वज़ीर आज़म बने और उसके बाद सदर बने, तो उन्होंने अपनी नई नस्ल, आने वाली नस्ल को, उनके मुस्तकबिल को साले क़यादत के लिए उन्होंने बच्चों की तरबियत पर ख़ास तवज्जो दी। बच्चों की तरबियत जिन तरीक़ों से की जा रही है उनमें से एक ये है कि अगर कोई बच्चा 40 दिन नमाज बाद जमात पढ़े तो उसको इनाम के तौर पर साइकिल मिलती है, और वो साइकिल भी इमाम मस्जिद के हाथ से दिलवाते हैं ताकि बच्चों का मस्जिद के साथ राब्ता हो। इसी तरह ख़त्ताती के मुकाबले होते हैं, तकरीर के मुकाबले होते हैं, तहरीर के मुकाबले होते हैं, ख़वातीन के अंदर घरेलू जो चीज़ें होती हैं उसके मुकाबले होते हैं। ख़त्ताती के मुकाबलों के साथ साथ नात ख़ानी के मुकाबले होते हैं। 40 अहादीस याद कर लें और 100 अहादीस याद कर लें, रोज़ाना 1 पारा तिलावत कर लें, उस पर बड़े बड़े इनामात मिलते हैं। और इसी तरह बच्चों की जो सालाना छुट्टियां होती हैं, बड़ी बड़ी मसाजिद के अंदर और बड़ी सतह की तकरीब होती हैं, वहाँ पर बच्चों की तरबियत की जाती है। खेल कूद के अंदर बच्चों की तरबियत की जाती है। इसलिए कि जब सेकुलर तुर्की था तो उन्होंने दीन इस्लाम को इस तरह देश से निकाला, इस तरह पाबंदी लगा दी कि शायद वो सोच रहे थे कि दोबारा यहाँ पर कोई अल्लाह रसूल का नाम लेने वाला नहीं होगा। लेकिन ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। रहे नाम अल्लाह का, अल्लाह तबारक व तआला और दीन इस्लाम पसंद, दीन के चाहने वाले इधर डूबे उधर निकले, एक तरफ से डूबते हैं दूसरी तरफ से निकल आते हैं। ये चिराग फूकों से नहीं बुझाया जा सकता। तुर्क जिस तरह तरबियत कर रहे हैं अपने बच्चों की, हमने इसकी तफसील अपना सफ़रनामा, जो तुर्की का हमारा सफ़रनामा, तुर्की कल और आज में पूरे
ایک چیپٹر اس موضوع پر لکھتا ہے کہ ترکی اپنے بچوں کی تربیت کیسے کر رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر اسلامی معاشرہ ہے، الحمدللہ لوگ اسلام سے محبت کرتے ہیں، لیکن جب سے مغربی تہذیب و ثقافت آئی ہے، ڈراموں کے اندر، فلموں کے ذریعے، اخبارات کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا جب ایک عالمی گاؤں بن گیا ہے تو اس کے ذریعے سے مغربی تہذیب نے اپنے پنجے یہاں پر گاڑ دیے ہیں، اور اس کے بعد پھر لبرل لوگ، سیکولر لوگ اور بدی کے پجاری پاکستانی اسلامی معاشرے کو خراب کرنے میں رات دن ایک کیے ہوئے ہیں۔ ایسے میں ہمارے بہت سارے بچے دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، نماز سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اللہ رسول سے دور ہوتے جا رہے ہیں۔ بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ بیت السلام، جامع مسجد بیت السلام نے، جن کے روح رواں مفتی مولانا عبدالستار صاحب ہیں، وہ بچوں کی ایک بہت اچھے طریقے سے تربیت کر رہے ہیں۔ انہوں نے پانچواں یہ مقابلہ کروایا ہے کہ جامع بیت السلام سے رجسٹر مسجد کے اندر جو بچہ 40 دن نماز پڑھے گا اس کو ایک اچھی خوبصورت سائیکل دیتے ہیں۔ تو اس مرتبہ حال ہی میں 2-3 دن پہلے 500 بچوں کے اندر جنہوں نے 40 نمازیں با جماعت پڑھنے کا اہتمام کیا، ان کو نئی نکوری سائیکلیں دی گئی، اور اس سے بچوں میں ایک شعور ہوا۔ بہت سارے لوگ اعتراض کر رہے ہیں، جی یہ تو آپ لالچ دے رہے ہیں، لالچ کے ذریعے سے عبادت کروا رہے ہیں۔ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے بہت سی چیزوں پر انعام رکھا ہے۔ جنت کی ہمیں ترغیب دی گئی ہے کہ اگر تم لوگ یہ کام کرو گے تمہیں جنت ملے گی، اور اگر تم نے یہ گناہ کیے تو اس کی سزا تمہیں بھگتنی پڑے گی۔ یہ ترغیب اور ترہیب کی بات ہے، اور بچوں کے اندر شوق دلانا، بچوں میں رغبت پیدا کرنا۔ جیسے ماں باپ کہتے ہیں کہ بیٹا اگر تم اول پوزیشن آئے تو میں تمہیں عمرہ کرواؤں گا، اگر تم اول پوزیشن آئے تو میں تمہیں فلاں انعام دوں گا۔ تو بچوں میں ایک شوق ہوتا ہے نا، تو بچپن کی جو تربیت ہوتی ہے، بچوں کا کچا ذہن ہوتا ہے، اس کو جس طرف ڈھال دیا جائے، جس سانچے میں موڑ دیا جائے، جن سانچے کی طرف اس کو ڈھال دیا جائے، بچے کا ذہن ویسے ہی ہو جاتا ہے۔ تو شوق دلانے کے لیے اس طرح کے تقریری مقابلے، تحریری مقابلے، نعت خوانی کے مقابلے، قرآن پاک کے حفظ کے مقابلے، اور اسی طرح خطاطی کے مقابلے، گھوڑ دوڑ کے مقابلے، اور سوئمنگ کے مقابلے، تیراکی کے مقابلے، نشانے بازی کے مقابلے، صحت مند سرگرمیوں کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ پاکستان میں 23 کروڑ عوام ہیں، اس کے اندر کتنے بچے ہیں؟ 5-6 کروڑ بچے ہوں گے، جن کی جو پورے پاکستان میں ہیں۔ یہی بچے کل کے نوجوان ہیں، پھر جوان ہیں، اور مستقبل کا معمار ہیں۔ اگر بچوں کی ہم اچھی تربیت کر دیں، دین اسلام سے محبت، نماز سے محبت، شاعر دین کا احترام، والدین کا احترام، دین کے ساتھ ان کا رشتہ مضبوط کر دیں، تو انشاءاللہ پاکستان اور پاکستانی معاشرہ دن بدن بہتر ہوتا چلے جائے گا۔ آج جو ہم کہتے ہیں نا ہماری قیادت بڑی خراب ہے، کرپشن ہو گیا، فلاں ہو گیا، ایسا ہو گیا، بدعنوانی ہوگی، دھوکہ ہو گیا، فراڈ ہو گیا، ملاوٹ ہو گئی، قصور کس کا ہے؟ ہمارا۔ ہم نے ان کی تربیت نہیں کی۔ جتنے آج حکمران ہیں، کسی وقت یہ بچے تھے، اور ان کا تعلق مسجد کے ساتھ اگر مضبوط ہوتا، علماء کے ساتھ ان کا تعلق مضبوط ہوتا، خانقاہوں کے ساتھ، مدارس کے ساتھ ان کا تعلق مضبوط ہوتا، تو آج ہمیں صالح قیادت ملتی۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں صالح قیادت ملے تو ہمیں تمام ائمہ مساجد کو چاہیے کہ بچوں کی حوصلہ افزا اور صحت مند سرگرمیوں کی وہ کریں، رہنمائی کریں، اور اس میں ان کی سرپرستی کریں، بچوں کی تربیت کریں، مسابقے کروائیں، جو بچہ جیت جائے اس کو اچھے انعامات سے نوازیں۔ ہمیں بڑی خوشی ہوئی ہے کہ جامع مسجد بیت السلام نے اس کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ 5واں مقابلہ ہے۔ آپ سوچیں، ایک سائیکل کے جس نے یہ 500 سائیکلیں فراہم کی ہیں، اگر وہ بچے نمازی بن جاتے ہیں تو اس کے لیے کتنا بڑا صدقہ جاریہ ہوگا۔ اگر بچے سچ بولنے لگ جاتے ہیں، اس کے بدلے میں اس کو سائیکل مل جاتی ہے، تو اس آدمی کے لیے کتنا بڑا صدقہ جاریہ ہو گیا۔ حدیث پاک میں آتا ہے انسان مر جاتا ہے، 3-4 چیزیں باقی رہ جاتی ہیں۔ ایک نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرتی رہے، دوسرا صدقہ جاریہ، کسی کو آپ نے نماز پڑھا دی، کسی کو نیکی کی ترغیب دے دی۔ بلغوا عنی ولو آیا، خیر کی بلائی کے ایک بات ہی ہے، آگے پہنچا دو۔ یہ خیر معاشرے میں پھیلانے کے لیے تمام مدارس کو
ائمہ مساجد کو اور معاشرے کے جو فلاحی ٹرسٹ فلاحی ادارے ہیں ان کو اس طرح کی صحت مند سرگرمیاں شروع کرنی چاہیے۔ اس کی تفصیل ہماری کتاب ترکی کل اور آج کے اندر موجود ہے۔ انشاءاللہ اس موضوع پر ہم مزید بھی بیانات کریں گے کہ آج کی یہ جو نشست ہے اس میں ہم نے بیان کیا ہے کہ بچوں کو نماز کا عادی بنائیں۔ بچوں کو نماز کا عادی بنانے کے لیے مختلف صحت مند سرگرمیوں کا آغاز کرنا چاہیے، جیسا کہ بیت السلام نے کیا ہے، جیسا کہ ترکی کے اندر ہو رہا ہے۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درس قرآن www.درسقرآن.com